الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين، والعاقبة للمتقين. بزرگان محترم، عزیز نوجوان اور بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر ولا تنن تستکثر ولربک فاصبر صدق اللہ مولانا العظیم. سورۃ المدثر کی مختصر 7 آیتیں تلاوت کی ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اے اور لپیٹ کے لیٹنے والے، کھڑے رہ جائیے اور خبردار کیجئے، اپنے رب کو بڑا کیجئے، اپنے کپڑوں کو پاک کیجئے، ہر گندگی سے دور رہیے، اور کسی کو کچھ دے کر واپسی کی توقع نہ رکھیں، اپنے رب کی خاطر صبر کریں. مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغی زندگی کا یہ 4th سال شروع ہو رہا ہے. ترتیب پر غور کیجئے، اور جو باتیں آپ کے سامنے پیش کر رہی ہیں ان کو کبھی کبھار ان کے بارے میں سوچ لیا کریں کہ جو چیز پیش کی جا رہی ہے کس حد تک صحیح ہے، درست ہے. ایک بات ذہنوں میں رکھیے کہ قرآن مجید جس انداز میں نازل ہوا، وہ سیکوینس، وہ ترتیب آج تک کسی نے پیش نہیں کی. اندازے سے بعض قرآن مجید میں آپ کو سورے لکھے ہوئے نظر آئیں گے، 2 نمبر نظر آئیں گے. ایک تو موجودہ قرآن کا سورہ ہے جو جس ترتیب میں سیکوینس میں ہے، سورہ فاتحہ، سورہ بقرہ، آل عمران، نساء، مائدہ، انعام، عراف، یہ ترتیب ہے. جو اس کے علاوہ ایک اور نمبر لکھا ہوا ملے گا آپ کو، جو لوگوں نے اندازے سے کہ مکے میں کب نازل ہوا یہ سورہ، مدینے میں کب نازل ہوا، اس سے بھی یہاں پر کسی سے مقابلہ کرنے کے لیے، کسی کو نیچا دکھانے کے لیے، اپنی بڑائی بیان کرنے کے لیے یہ سیرت بیان نہیں کی جاتی. سیرت کے معاملات اور سیرت کی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو صورتیں نازل ہوئی قرآن مجید کی، وہ آسانی سے قصے کی شکل میں ہماری سمجھ میں آ جائے. ہماری جو کوشش ہے، بات آسانی سے سمجھ میں آ جائے. یہ اس لیے نہیں ہے کہ آپ سن لیں اور آپ کو اچھا دکھے، بات سمجھ میں بھی آ جائے اور آپ کو لگے کہ ہاں یہ سیکوینس ہو سکتی ہے. یہ اس لیے نہیں ہے کہ کسی سے جا کے ہم ڈبیٹ کریں، بحث کریں، مباحثہ کریں، یہ صحیح ہے، آپ غلط ہیں، نہیں، ہم اس کام کے لیے یہ کام نہیں کر رہے. ہم سمجھانے کی خاطر کر رہے ہیں. 24 سورہ مکے میں 3 سالوں میں، اس کے لیے دلیل کیا دی گئی؟ ان سوروں میں اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا واقعہ بیان نہیں فرمایا جس میں یہ لگتا ہو کہ مکے کے مشرکین سے نبی کریم اور صحابہ اکرام کا کچھ مقابلہ ہو رہا ہے، تو میں ہو رہے، بات چیت ہو رہی ہے، بےہودگی ہو رہی ہے وہاں پر. ایسا کچھ نہیں ہوا. جو کچھ ہوا 4th سال کے بعد، اس کے لیے دلیل یہ ہے کہ پہلی جو آیت اللہ نے نازل فرمائی، یا ایہا المدثر، اے اور لپیٹ کے لیٹنے والے، دونوں لفظوں کے ایک ہی معنی، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر. اللہ کیا فرماتا ہے؟ قم فانذر. اور سورہ مزمل میں کیا فرمائے؟ یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا. تبلیغ نہیں ہے یہاں پر، رات کو کھڑے رہ جائیے. رات میں کھڑے رہ کے تبلیغ کریں گے؟ رات میں کھڑے رہ جائیے. نصفہ وانقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. آدھی رات، پون رات، کم زیادہ کھڑے رہ کے قرآن کی تلاوت کی، کلیئر کر دیا ہوں. یہاں پر قرآن کی تلاوت نہیں ہو رہی. اب تک جو قرآن پڑھا گیا ہے اسے دوسروں کے سامنے پیش کیجیے. جو چیز تمہیں اچھی لگی وہ دوسروں کے سامنے پھیلاؤ اس کو، لیکن طریقہ ہے. پہلے تو یہ مختصر 7 آیتیں ہیں. مفسرین کا خیال ہے کہ کسی نے فرمایا یہ دوسری وحی ہے، نمبر ایک، کسی نے کہا تیسری وحی ہے، کسی نے چوتھی وحی ہے، اور ہم نے اس کو 25 نمبر پر لیا. وجہ کیا ہے؟ دلیل کیا ہے؟
میری دلیل یہ ہے، اللہ اگر حکم دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے رہ جائیے تبلیغ کیجیے، تو رسول اللہ علیہ وسلم 3 سال خاموش تبلیغ نہیں کرو. خاموش تبلیغ کا مطلب ایک واقف کا دوسرے اچھے سمجھدار واقف کا تک بات پہنچا رہا، ہر آدمی تک بات نہیں پہنچا رہا. اس لیے کہ ہمارے دوستوں میں، ہمارے ملنے والوں میں، ہمارے کزنس میں، ہمارے رشتے داروں میں عجیب و قسم کے نمونے ملیں گے. ہم ایک ایسا بھی نمونہ ملے گا اس سے صرف اس کے سامنے ذکر کر دیے آج میں یہ کرنے والا ہوں، شام تک پورے محلے میں بات پھیل جائے گی، خاندان میں پھیل جائے گی. یہ ہمارے واٹس اپ ہیں، یہ ہمارے خاندانوں کے رشتے داروں میں، دوستوں میں، یہ ہمارے واٹس اپ ہیں، وہ پوری بات کو پھیلا دیتے ہیں. ان تک دعوت نہیں دی جا رہی ہے، بڑے سنجیدہ لوگوں تک، معتبر لوگوں تک، بردبار لوگوں تک، جو پہلے سے برائیوں سے دور ہیں، گندگی سے پاک ہیں، شرک میں مبتلا نہیں ہیں. اور دماغ کو استعمال، سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ دماغ کو استعمال کرتے ہیں. آج ہمارے بھائیوں کی کروڑوں کی تعداد اوپر، میں تو مشورہ دیتا ہوں کہ ایک بورڈ لگا لو یار، ٹو لیٹ، اوپری منزل خالی ہے کرائے کے لیے، کوئی بھی آ کے رہتا، شیطان پہلے اپنا گھر بسا لیتا. ہم استعمال نہیں کرتے ہیں، دیکھ رہے ہیں بہت ساری چیزیں، استعمال نہیں کرتے ہیں. دماغ کا استعمال، خیر اور شر کا فرق. اس لیے کہ اللہ نے آگے والے سورے میں فرمایا ہے، ایک چیز ہم نے خصوصی طور پر تمہارے اندر رکھی ہے، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَهَا. برائی کیا ہے، اچھائی کیا ہے، تمہارے اندر ایک پہچان رکھیے، کسوٹی رکھیے، تم خود جانتے ہو برائی کیا ہے. یہ تمام چیزیں اس کی بنیاد پر اب اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر یہ حکم دیتا ہے کہ قوم فانزر کھڑے رہ جائیے، تو آپ کا کیا خیال ہے رسول اللہ علیہ وسلم 3 سال تک بیٹھے رہیں گے تبلیغ نہیں کریں گے؟ کھڑے رہنے کا کیا مطلب ہے؟ گھر میں کھڑے رہ جاؤ، گھر کی چھت پہ کھڑے رہ جاؤ، واٹ ڈو یو مین، کیا مطلب ہے گھر میں؟ دیکھیے اس کا مطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا ہے، پہاڑی خطبہ دیا ہے، کہاں چڑھ کے کھڑے رہے ہیں؟ صفا کی پہاڑی پر. اس کا مطلب یہ نہیں سمجھا کہ ممبر پہ کھڑے رہ جاؤ، یہ نہیں سمجھا کہ گھر میں کھڑے رہ جاؤ، لیکن کھڑے رہے تک تبلیغ کا طریقہ بتایا. قرآن مجید میں یہ نہیں ہے. اور یہاں سے ہم یہ بات ہمارے دلوں میں اطمینان کے ساتھ بیٹھ جانی چاہیے کہ قرآن مجید کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی، احکامات دیے. بعد میں ہو سکتا ہے کسی صورت میں جا کے ایک آدھ آیت ملا دی. مثلا پہلا حکم اللہ کا جب تبلیغ عام کرنے کا ہوا، تو اللہ نے پہلا حکم دیا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا. دین سکھانا چاہتے ہو تو سب سے پہلے اپنے کو اور اپنے خاص لوگوں کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. حالانکہ یہ آیت جو حافظ ہیں وہ بتا سکتے ہیں، سورہ تحریم کی ہے، اور سورہ تحریم مکے میں، مدینہ منورہ میں 8 ہجری کے قریب نازل ہوا. اب آپ فرمائیں گے کہ بھائی آپ وہاں کا حوالہ مدینہ کا مکے میں لا کے دے رہے ہیں، تو میں نے کہا اللہ نے کچھ احکامات بغیر قرآن میں لکھے کے دیے، اور آنے والے زمانے میں ہم پڑھتے جائیں گے کیا حکم دیا اللہ نے، اور وہ حکم ڈھونڈ کے بتائیے. دو کی مثال دے رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو حکم دیا پھوپھی زاد بہن سے، جس کو منہ بولے بیٹے سے نکاح کرایا تھا، اسے شادی کر لی، قرآن میں کہیں نہیں. سورہ احزاب میں اس کا ذکر ہے کہ ہم نے حکم دیا تھا، ابھی آپ نے غور و خوص میں سوچ و بچار میں پڑے ہوئے، لہٰذا ہم کیا کریں آپ کو، وہ زوج نہ کہا، ہم نکاح کر دیں. دوسرا حکم، اللہ نے رسول اللہ کو حکم دیا عمرہ کے لیے جائے، کہیں بھی ذکر نہیں ہے قرآن میں، عمرہ نہیں ہو سکا، واپس آ رہے ہیں، صلح ہو گئی، ایک ایگریمنٹ ہو گیا، صلح ہو دے دیا، آگے واپس آ رہے ہیں. اللہ نے سورہ نازل فرمایا انا فتحنا لك فتحا مبینا، اس سورے میں اللہ بتا رہا ہے لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا، اللہ نے نبی کے خواب کو سچا دکھایا، بعد میں بتا رہا، خواب دکھایا، قرآن میں کہیں ذکر نہیں، شروع میں دکھایا. اور رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے مجھے قرآن میں حکم دیا، یہ آیت نازل فرمائی، نہیں، اس کا ذکر نہیں ہے قرآن میں. اسی طریقے سے اللہ کا پہلا، اس کی دلیل میں آپ کو حدیث سے دے رہا ہوں، جب اللہ نے فرمایا تبلیغ کرو، تو پہلے تبلیغ گھر سے، پہلے گھر کو چراؤ تو پھر مسجد کو چراؤ.
اللہ میرے دل میں بڑا نہیں ہو سکا تو میں مسجد میں لے جا کے چراغ لگا کے اللہ بڑا ہے بتو اللہ کیسے بڑا ہو. پہلے میں اپنی ذات کے مقابلے میں اس کو رکھ کر سوچوں کہ میرا رب میرے لیے بڑا ہے یا نہیں. بڑا ہونے کا مطلب یہ کہ میں اس کا حکم مانوں, اس کی بات سنوں, اس کے احکامات پہ چلوں. طریقہ کون بتائے گا؟ اس کے رسول حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. حکم اللہ کا, طریقہ رسول اللہ کا. دین سمجھنا بہت آسان ہے. ہاں پیچیدگیوں میں جاؤ گے اور اس کے اندر فلسفیانہ خیالات لاؤ گے تو وہ سمجھنے کے لیے پھر فلاسفر کے پاس جائیے. نبی فلاسفر نہیں رہے, نبی نے جو بات کی پورے ڈنکے کی چوٹ پہ حق کے ساتھ کی. وما ينطق عن الهوى, میرا نبی اپنی خواہش نفس سے نہیں بولتا, جو بھی کہتا ان ہوا الا وحی یوحا. میرا نبی جو کچھ کہتا ہے وحی کی بنیاد, وحی یا تو قرآن کی شکل میں لکھی بھی آئے گی, جبرائیل جا کے بتا کے جائیں گے, یا دل میں ڈالی جائے گی, یا پردے کے پیچھے سے اللہ بات کرے گا. مختلف شکلوں میں وحی کی ہیں یا خواب دکھائے جائیں گے آپ. تو پہلا حکم آیا, دلیل حدیث سے دلیل ہے. ان تین سالوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا جو آپ فرمانے جا رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں, حدیث کا ترجمہ, اے صفیہ میری پھوپھی, اے عباس میرے چچا, اے فاطمہ بنت محمد, دنیا میں مجھ سے جو چاہیے مانگ لو, قیامت میں تمہارے کام نہیں آ سکتا. تبلیغ کا پہلا طریقہ, جو چیز مجھے معلوم ہو, اگر میں بیچلر ہوں تو میں اپنے ماں باپ کو بتاؤں, اپنے بھائی بہن کو بتاؤں, اگر میں شادی شدہ ہوں تو اپنے بیوی بچوں کو. یہ ہے میرے اہل, اہل بیت, میرے گھر والے. دو ٹوک الفاظ میں پھوپھی ماں کی برابر ہے, اس لیے کہ والدہ کا انتقال آپ کو تو پتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا انتقال جب آپ 6 سال کے تھے. چچا باپ کے برابر ہے, اور والد کا انتقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ہی ہو. بیٹی, حالانکہ بیٹیاں بہت ہیں, اب چونکہ ایک شادی ہو کے جا چکی ہیں بڑی بیٹی حضرت زینب حضرت ابو العاص کے ساتھ, اور دوسری دو بیٹیاں ابو لہب کے بیٹوں کے ساتھ نکاح میں ہیں یا رسم میں ہیں, مگنی ہو وغیرہ جو بھی ہو. اب یہ رخصت ہی نہیں ہوئی, مطلب یہ دو بیٹیاں آپ نے, تین بیٹیاں آپ نے گھر بار سے رکھی, بچ گئی کون؟ سب سے چھوٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ. چاہتے بھی بہت تھے, بتایا کہ ان تمام بیٹیوں میں یہ میری بیٹی. جنت میں خواتین کی سردار ہو, اس بیٹی کو متنبہ کر رہے ہیں, وارن کر رہے ہیں, خبردار کر رہے ہیں, دنیا میں جو چاہیے ہو سکا تو دے دوں گا, قیامت میں جو چیز بچائے گی وہ تمہارے اعمال ہوں گے. یہ ابا کی طرف نہیں دیکھنا, میرے ابا رحمت للعالمین بچا لیں گے, نہ میرے سامنے غلطی کرے تو میں بھی کوئی رعایت تمہارے ساتھ نہیں کروں گا. تو اللہ رعایت کیسے کرے گا؟ اللہ تو احکم الحاکمین ہے, بہترین جج ہے. میرے سامنے بھی اگر تم نے غلطی کی, خدا کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد نے بھی چوری کی تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا. لوگ سمجھتے ہیں کہ ان باتوں سے صحابہ کی شان میں گستاخی ہو رہی, نبی دنیا والوں کو سمجھانے کے لیے جملے کہہ رہے ہیں کہ جب میرا اصول, میں وہ اصول پہ چل رہا ہوں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے انصاف کرنے کے لیے تجویز کی ہے, جب میں اپنے خاندان کے لوگوں سے کوئی رعایت نہیں کر سکتا تو دوسرے لوگوں سے کیا رعایت کروں گا, اور دین کے معاملے میں کوئی رعایت نہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کہہ دینے سے بے عزتی ہوگی, نہیں بے عزتی نہیں, ہمارے نزدیک تو ان کا مقام اور بڑھ گیا کہ واہ یہ انصاف ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ کائنات کھائے. تین قریب کے رشتوں کو مخاطب ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث فرمائی, حدیث مل جائے گی آپ کو صاف سکتہ میں, یہ حدیث مل جائے گی. اب مجھے بتائیے, اگر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی حدیث اپنے گھر والوں کے سامنے تبلیغ کے لیے کہی تو اور کس موقع پر کہی؟ بات دلیل سے سمجھانے لگتا. چلیے یہ کام ہو گیا, پہلا کام ہو گیا. دوسرا ایک حکم آیا, وانذر عشیرتک الاقربین, سورہ شورا.
اپنے خرابت داروں کو، عزیزوں کو، رشتہ داروں کو خبردار کیجیے، انذر، انذار، وارن دیم، انہیں خبردار کیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو حکم دیا کھانے کا بندوبست کرو، رشتہ داروں کو بلاؤ، بنو عبد مناف، بنو عبد شمس، جو خاندان رسول اللہ علیہ وسلم کے دادا کے بھائی وغیرہ جو تھے، ان تین خاندان والوں کو بلاؤ. یہ دوسری دلیل، ابھی تبلیغ پبلکلی نہیں ہوئی ہے. اللہ کا حکم کیا ہے؟ کم فانزر، کھڑے رہ جائیے اور خبردار کیجیے. ترتیب بتا رہا ہوں، اس لیے کہ آج کل ترتیب ہمارے پاس الٹی سمجھ لی گئی. ایک صاحب کو دین سمجھ میں آ گیا، ان دین سے دوسروں کو دین سکھانے کے لیے غیر ملکوں کو چلے آ رہے ہیں، پڑوس کے صوبوں میں چلے جا رہے ہیں، بستیوں میں چلے جا رہے ہیں. کس کا طریقہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو نہیں، یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ طریقہ حدیث سے ثابت کروں میں آپ کو، ورنہ علمی طور پر آپ یہاں بیٹھ کر یہ مت کہیے آپ غلط بول رہے ہیں. آئی ڈونٹ کیئر، میرے پاس ایسے جملوں کی کوئی اہمیت نہیں. علمی طور پر آئیے، اتوار کے دن ہم بیٹھتے ہیں، جمعہ ہفتہ دو دن میں چھٹی میں فری رہتا ہوں، میرا گھر مسجد خوابوں سے کوئی بہت دور نہیں رہتا میں. علمی طور پر کتاب لائیے، سامنے بتائیے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث تو فلاں موقع پر کہی، آپ اس کو یہاں کیوں ٹھوس رہے ہیں؟ دلیل سے گفتگو. دعوت دی گئی، خاندان کے لوگوں کو بلایا گیا. نمبر ایک، پہلے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بات کھانا ختم ہو گیا، سب لوگ ملے بیٹھے کھا پی لیے، پھوپیاں، پورا خاندان ہے، پھوپیاں ہیں، چچا ہیں، سارے چچا ہیں، سات آٹھ چچا ہیں، کئی پاچھے پھوپیاں ہیں. حضرت عبد المطلب کو 10 بیٹے اللہ نے دیے، جن میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ ایک تھے. اب ان کے رشتے دار کسی، یعنی پھوپیاں ہیں تو شوہر پھوپا ساتھ میں، چاچا ہیں تو چاچیاں ساتھ میں، ان کے بچے ساتھ میں، اور بچہ خاصا کنبا جمع ہے اس وقت. جیسے کھانا ختم ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے رہے کچھ کہنے کے لیے، لیکن ابو لہب ناموں میں اچھی طریقے سے یاد ہے، ابو جہل رسول اللہ علیہ وسلم کا ہم عمر ہے، دوست ہے، ساتھ میں کھیلا ہوا ہے. ابو لہب آپ کا چچا ہے، جس کے نام کا قرآن میں سورہ ہے، تبت یدا ابی لہب، جس کے نام کا سورہ ہے. یہ چونکہ آپ کے گھر کے بھی، اس کی دیوار، گھر کی دیوار آپ کی دیوار کمبائن سسٹم، پڑوس میں، دونوں پڑوس میں رہتے ہیں. رسول اللہ جو راتوں کو تلاوت کر رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، اس کے کانوں میں بھی کچھ نہ کچھ آواز پڑ رہی ہے، لیکن واضح طور پہ سمجھ نہیں پا رہا. اتنا اندازہ ہو گیا کہ کچھ ہے، گڑبڑ ہے، لہذا اس نے بات خبر، ارے بھائی اتنا اچھا کھانا کھلا کے اب کیوں موڈ خراب کر دے؟ پھر کبھی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو. تھوڑے دن گزرے، آپ نے حضرت علی کو پھر حکم دیا، پھر کھانے کا بندوبست کرو. دعوتیں آپ نے بھی کی ہیں، میں نے بھی کی ہیں. کون سی دعوتیں کی ہم نے؟ شادی ہو گئی تو ایک سال کے بعد میں شادی کی اینیورسری، پھر اللہ نے بیٹا بیٹی عنایت یاد، بچے کی سالگرہ، چھلا دھوم دھام سے منایا. پورے قرآن میں، پوری حدیث کی کتاب میں چھان مار کے مجھے بتائیے چھلا نام کی چیز کہاں پر ہے. ہم انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش کے اردو بولنے والوں سے گفتگو کر رہے ہیں. بے شک 40 دن میں بجلی پاک ہو گئی ڈیلیوری کے بعد میں، تو یہ بولو اس کی خوشی منا رہے ہیں کہ 40 دن تک سوکھے بیٹھے ہوئے تھے، خوشی اس کی منا رہے ہیں. دینی طور پر کوئی حکم نہیں. دینی طور پر حکم کیا ہے؟ بچہ بچی پیدا ہو گئی، ٹھیک 7ویں دن سر کے بال نکالو. پہلے تو پیدا ہونے کے ساتھ ایک کان میں اذان، ایک میں اقامت کرو، اللہ کی وحدانیت. ٹھیک 7ویں دن ان کے بال نکالو، قربانی کرو. لڑکا ہے تو 2 کرو جانور، لڑکی ہے تو 1 جانور. بالوں کے وزن کراؤ، اس وزن کی قیمت کی چاندی صفا خیرات کرو، بس نام رکھو. ان کے ہاں بھی ہے یہ چیز، نام کرن کہلاتا ہے، ہمارے ہاں نام رکھا ہے، یہ عقیقہ کہلاتا ہے. یہ ابن داؤد کی حدیث ہے، عقیقہ کرو اور بچوں کی پلیدی دور کرو. اللہ نے ان کی زندگی میں جو مختلف قسم کے موقعوں پر تکلیفیں، مصیبتیں، آزمائشیں، بیماریاں رکھی ہیں، تمہارے خون بہانے سے اللہ وہ ہٹا دے گا.
کیا ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یار اب اتنا پیسہ کون خرچ کرے گا، یعنی تو پھر نکالے گا، اس دن بڑی دعوت کر دو. اب دعوت کا مطلب کیا ہے؟ جتنا میں خرچ کیا آنے والے تحفہ کھانا کھانے کے لیے، تحفے میں واپس لانا. قرآن میں ایسی کوئی بات نہیں. چلیے، دوسری مرتبہ کھانے کی دعوت ہو گئی. اب لوگوں کو بھی ذرا خیال آیا نمک پیٹ میں گیا ہے. وہ تو کہتے ہیں نا، جس کے گھر کا نمک کھایا وہاں پہ شیطانی نہیں کرنا. بول دو بار کھانا کھا چکے، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں. اب مروت ہے، لوگ خاموش ہیں، سننا ہے، بات تو سنی، بات سنی. مجھے اللہ نے یہ ذمہ داری دی ہے، کون تم میں سے یہ کام کے لیے میرا مددگار ہوگا؟ اگر آپ کوئی کام کرتے ہیں، کوئی ایسوسیشن کھولتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کو اپنا اس کا ذمہ دار بناتے ہیں، تو اٹس ناٹ بیڈ. اس لیے کہ آدمی جب کبھی اعتماد بھروسہ کرتا ہے تو اپنے قریب کے لوگوں پر کرتا ہے، باہر والوں پہ نہیں کرتا، قریب کے لوگوں پہ کرتا. باہر والا آئے گا، اس کی رائے الگ ہوگی، اس کی مرضی الگ ہوگی، وہ کوئی الگ. آپ ایک فیصلہ کریں گے، وہ دوسرا فیصلہ کرے گا، سر پٹول ہو جائے گا. ہم خیال لوگ جمع ہیں، خاندان کے لوگ جب سپورٹ کے لیے ایک آدمی کو اٹھیں گے تو بتائیے کیا کیفیت ہوگی. لوگوں کو کچھ کہنے سننے سے پہلے 10 بار سوچنا پڑے گا، نہیں ان کے پیچھے پورا قبیلہ ہے، خاندان. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سوال کیا کہ اس کام میں میری کون مدد کرے گا، سارے مرد خواتین سارے خاموش ہوئے، حیرانی سے. حضرت علی 10 سال کے ہیں، فرماتے ہیں گو کہ میں کم عمر ہوں، سب میں چھوٹا ہوں، مجھے آنکھوں کی بیماری، آنکھیں آئی بھی ہیں، میری ٹانگیں پتلی پتلی ہیں، لیکن یہ کام میں آپ کا ساتھ ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ. پھر سوال کیا، اللہ نے جو ذمہ داری دی ہے اسے نبھانے کے لیے تم میں سے کون میرا ساتھ دے گا؟ کوئی، سارا خاندان بیٹھا ہو. پھر حضرت علی اٹھ، میں ساتھ ہوں، بیٹھ جاؤ. تیسری بار سوال کیا، کوئی جواب نہیں دیا. تیسری بار پھر حضرت علی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم دنیا میں اور آخرت میں میرے بھائی ہو، تمہارے لیے نسبت وہی ہے میرے ساتھ جو موسیٰ علیہ السلام کو حضرت ہارون علیہ السلام سے کی، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں، اور جبکہ موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام دونوں نبی تھے، دونوں بھائی ہیں. رسول اللہ علیہ وسلم نے اتنا قریب بنا لیا حضرت علی بھائی ہو، دنیا میں بھی بھائی ہو. مواقعات کے ہجرت کر کے جب مدینہ گئے تو مواقعات میں بھی رسول اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بھائی بنا. حقیقت میں ہیں چچا صاحب بھائی، حضرت ابو طالب کے بیٹے ہیں. حضرت ابو طالب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی چچا ہیں، حضرت عبداللہ کے بڑے بھائی ہیں، چچا صاحب بھائی ہیں. محفل ختم ہو گئی. دوسری دلیل، خاندان میں دعوت کیجیے، اور دعوت وصولی کے لیے مت کیجیے، خدا کے لیے بے غرض کیجیے. آج تک بہت قسم کی دعوتیں کرے ہیں، شادی کی سالگرہ، امی ابا کے شادی کے 25 سال ہو گئے، سلور امی ابا کے سلور جوبلی بھی منا دیے، بڈھا بڈھی کو بٹھا کے کچھ کپڑے پہنا دیے، بس خالی ہم کپڑے پہناتے رہے، ایک دعوت کر دیے. لیکن پھر چاہتے ہیں کہ لوگ تحفے بھی لے کے آ کے دینا تاکہ میری دعوت کا خرچہ پورا آ جائے. یار یہ اتنی گھٹیا سوچ نہیں ہے، جب تمہارے پاس نہیں ہے تو دعوت کیوں کر رہے ہو بھائی، لوگوں پہ کیوں بوجھ ڈال رہے ہو، انہیں گھر میں پکڑ کے کھا لے گا. چلیے، تیسرا مرحلہ، اچانک ایک دن عرض سلا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پہ چڑھ گئے اور ایک نعرہ لگایا، یا صباح، اردو میں معنی ہوتے ہیں صبح کا خطرہ. اور یہ عربوں میں طریقہ تھا کہ کوئی دشمن حملہ کرتا، کوئی مصیبت آ جاتی، کوئی سیلاب وغیرہ، کوئی دور سے دیکھ لیتا پریشانی مصیبت کا، تو وہ اونچی جگہ پر کھڑے رہ کر زور سے چیخ مارتا، وہ آواز اس کی اکو ہوتی، دور تک پھیلتی چلی جاتی. لوگ اب یہ تو اللہ کو آواز سنانی اپنے نبی کی، اللہ نے تو اس آواز کو ہر گھر میں پہنچایا ہوگا. بھئی یہ ساری فریکوینسیز جو ہیں وہ اللہ کے حکم کے تابع ہیں. بعض وقت فون سامنے بازو پڑا ہوا رہتا، لیکن گھر میں بیگم فون کر رہے ہیں، میں 10 بار فون کری آپ اٹھائے نہیں، بازو پڑا ہوا ہے، آواز نہیں آ رہی ہم کو، وہ فریکوینسی مجھے ریچ نہیں کر رہی، حالانکہ میرے بازو ہے،
अब्बा फोन कर रहे हैं, दोस्त फोन कर रहे हैं, भाई फोन कर रहे हैं, रीच नहीं कर रही वो। दूसरे कमरे में पड़ा हुआ है, वो रीच करना है, उसका बजर की आवाज से हम बेचैन होकर भागते हैं, जाके देखो दूसरे फोन किसका फोन बज रहा है। जल्ला जहां सुनाना चाहता है वह सुना देता है, जहां नहीं सुनाना चाहता नहीं। अल्लाह को नबी की आवाज सुनाना तो हर घर में आवाज पहुंच गई, हर घर का कोई ना कोई आदमी आया, खुद नहीं आया तो किसी को भेज दिया, जाओ भाई जाके देख के आओ, और आवाज जानी पहचानी। इसलिए कि इन 43 सालों में, 43 ईयर्स में, यूं समझे कि 23 सालों में रसूल अकरम लोगों के दिलों पे हुक्मरानी करते हैं। अंदाजा कर लीजिए कि 20 साल की उम्र से आपने तिजारत शुरू की, कर रहे हैं तिजारत कर रहे हैं, बेतहाशा कमाया, किस पे खर्च किया, यतीमों, मिस्किनों, बेवाओं, मुसाफिरों, नादारों, सब पर खर्च कर अपने लिए बचा के नहीं रखा, जिसको मुसीबत में देखा खर्च कर। सखावत इंतहाई बताई, हमेशा सच फरमाया, लोगों को इतना भरोसा, इतना कॉन्फिडेंस था आप पर, अपनी कीमती चीजें लाकर रखा देते और बड़े इत्मीनान से महीनों सालों गुजर जाते, वापस जब मंग के वो चीज एज इट इज जैसी हालत में उसी हालत में वापस कर। इसीलिए मक्के वाले आपको सादिक और अमीन, मक्के वाले कहते, अरब वाले नहीं, मक्के वाले सादिक और अमीन कहते। अब जब अलग सवाल के कानों में आवाज आई तो बेचैन हो गए, भैया कौन पुकार रहा है हमको, खतरे की बात है, कौन है, आ गए सारे जमा हो गए। जब सब जमा हो गए तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, बच्चे याद रखेंगे ये हमारे नबी की सीरत है, रसूल अकरम का खुतबा है। ऐ लोगो, अगर मैं तुमसे पहाड़ी पर खड़े हैं, सामने बस्ती वाले हैं, अगर मैं तुमसे कहूं कि इस पहाड़ी के पीछे दुश्मन की फौज है जो तुम पर हमला करने वाली है, मेरी बात मानोगे? अल्लाह दुनिया वालों से तस्दीक करा रहा है नबुवत की, अल्लाह के रसूल, आखिरी रसूल की, कि दुनिया वाले क्या कहते हैं सुनिए। सारों ने एक आवाज में कहा कि आप सादिक हैं, आज तक आपसे झूठ कभी हमने नहीं सुना। जिस उम्मत का नबी जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोला, उस उम्मत की बड़ी तादाद आज झूठ बोलना फख्र समझती है, कारोबार समझती है, कामयाबी की दलील समझती है। अब्बा अब्बा भाई, आपके बड़े जिगरी दोस्त आए मिलने के, बेटा जाके कहते अब्बा घर में नहीं, बच्चा भी जाके अंकल अंकल, अब्बा बोल रहे हैं अब्बा घर में नहीं। कितने सच्चे हैं, अपनी औलाद को झूठ की तालीम दे रहे, छोटी छोटी बात। मेरा फोन बज रहा है, देख रहे हैं, नहीं उठाता मैं, साइलेंट पे था मेरा फोन, मुझे बता दिया साइलेंट पे, आपको बता दिया साइलेंट पर है, अल्लाह को भी बताएंगे साइलेंट पर है। और जिंदगी में मेरा और आपका झूठ एक बार किसी के सामने साबित हो जाए, फिर जिंदगी में कोई हम पर एतबार नहीं करेगा, याद रखिए। बच्चे एतबार नहीं करेंगे, बच्चों को मालूम आप बाहर क्यों बोलते, कितनी बात को संजीदगी से कही है, उन्हें इजी दिन गांव में हो सकता है मेरे साथ ही मजाक कर रहे होंगे, झूठ बोल रहे होंगे, इससे कि एतबार हमने खुद खोया, झूठ बोलकर एतबार हमने खुद खोया। और पूरी कौम गवाही दे रही है आपने आज तक झूठ नहीं कहा, आपकी बात का एतबार किया जाएगा। तो लोगों खबरदार रहो, खबरदार रहो, मैं तुम्हें एक बड़े दिन के अजाब से डराता हूं। किसी की इज्जत लूटी थी, किसी के घर डाका डाला था, किसी से कर्जा मांगा था, किसी को कारोबार में धोखा दिया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ी पर चढ़कर कोई मुतालबा किया था किसी से, लोगों को सिर्फ अल्लाह से डराया था ना, एक बड़े कयामत के दिन के अजाब से मैं डरा रहा हूं, उसके लिए सुधरो। ये जुमला अदा नहीं हुआ कि दूर से एक पत्थर आया, पेशानी मुबारक को पड़ा, पेशानी जख्मी हो गया, खून बहने लगा। आप क्या समझते हैं इस्लाम की दावत इतनी आसान है, आप लेकर इतनी बड़ी दाढ़ी छोड़ लेंगे, जुब्बा खुब्बा पैंचे के टखने के ऊपर पैंचे चढ़ा लेके जाएंगे लोगों के सामने, और लोग आपको आइए तशरीफ लाइए, फूलों के गजरे पेश करेंगे आपको। वक्त के नबी के साथ 43 साल बाद उस कौम ने सुलूक किया है जो अभी गवाही दे चुकी है कि आप सादिक हैं, आप अमीन। वो कौम के अच्छा मारने वाला कोई गैर नहीं है, मारने वाला चचा है अबू लहब, और बड़ा खतरनाक जुमला कहा,
تبلت تم تباہ ہو جاؤ, نامراد ہو, برباد ہو جاؤ تم. علی ہے وہ جمع تھا نا اس کام کے لیے, اللہ سبحانہ ہماری نیند خراب کر کے جمع کیا تم نے, اس کام کے لیے جمع کیا, اللہ کے عذاب سے ڈر رہی ہے, کب آ رہا تھا, کس قیامت کی بات کر رہے ہو, کون زندہ ہوا ہے آج تک, سینکڑوں سال سے خبریں پڑی بھی ہیں یہاں پر, ہڈیاں ہیں وہ بھی گل گئیں, کس کی بات کر رہے, کب کیسے زندہ ہوگا. تب اس نے کہا اللہ نے یاد رکھا, پورے 10 سال کے بعد اللہ نے پھر سورہ نازل کر میرے نبی کو کہتا ہے, اللہ نے اس کو فوری نازل نہیں کر دیا سورہ, اللہ موقع دیتا ہے, فرصت دیتا ہے, مہلت دیتا ہے تاکہ جتنا ہو سکے وہ اپنی گندگی میں اپنے برائی میں آگے بڑھتا جائے, اور ایک لمٹ تک جب پہنچ جائے تو پھر اس کے بعد میں, ابھی فوری جواب نہیں دیا. اب بعض آپ جو مفسرین تفسیریں پڑھنے کے آگے ہیں بعض نے پڑھا ہوگا, فوری اللہ تعالیٰ نے سورہ نازل کر دی, اللہ نے جواب نہیں دیا, اللہ اس کو اور موقع دے رہا ہے, اور موقع دے رہا ہے کہ اپنی مخالفت کی انتہا تک پہنچ جا سکے, لیکن میرے نبی کا کچھ بگاڑ نہیں سکے. چلیے لوگ چھٹ گئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ کے تبلیغ کے 3 طریقے, بات ہماری سمجھ میں آ جائے, جس فرد کی سمجھ میں آ جائے وہ پہلے اپنے گھر والوں کو, کیا میں یہ پسند کرتا ہوں کہ میرے ماں باپ جہنم میں جائیں, جن بھائی بہنوں کے ساتھ میں عمر گزارا, پلا بڑا, کھایا پیا, کسی کی گود میں کھیلا, کسی کو گود میں کھلایا, میں یہ پسند کرتا ہوں جو وہ دوزخ میں جائیں, وہ بیوی بچے ہیں جن کے ساتھ ایک لمبی عمر گزری ہے, اپنے منہ کے نیواروں کو کھلا کر انہیں بڑا کیا ہے, ان کو دوزخ میں جاتا ہوا ہم دیکھ سکتے, وہ اپنے رشتہ دار, وہ ماں کے ننیال والے, وہ باپ کے ددیال والے, ہم ان کو دوزخ میں جاتا ہوا دیکھ سکتے. ہماری گفتگو شروع ہوگی, ہماری اسلام کی دین کی دعوت اور بات شروع ہوگی اپنی ذات سے, ختم ہوگی کائنات, پھیلتے جائیں گے ہم آہستہ آہستہ پھیلتے جائیں گے, گریجول, اسٹیپ بائی اسٹیپ, قدم با قدم. جائیے غور کیجیے, آج کتنے نے اپنے والدین کو گھروں کے اندر مختلف قسم کی بدعتوں کو کرتے ہوئے دیکھا, برائیوں کو کرتے ہوئے دیکھا, صرف احتراماً خاموش ہو گیا, ابا ہے ہمارے, نانا ہے ہمارے, دادا ہے ہمارے. کتنے بڑوں نے اپنے بچوں کو دیکھا, انہوں نے روکنے کی, نہیں جوان بچہ ہے زیادہ بولوں گا تو ہاتھ اٹھا دے. اسلام نے ہم کو یہ تربیت دی ہے, اسلام نے یہ تربیت دی کہ بیٹا باپ پر ہاتھ اٹھائے, بیٹا پلٹا کے بات کرے, جواب دے. اسلام میں تو اللہ نے قرآن ولا تقفلا تقل لهما اف, اگر تمہارا باپ تمہاری ماں ایک بات کو 1000 مرتبہ بھی کہے خدا کی قسم ان کے سامنے اف نہ کہیں. لہجہ اونچا کرنا, جھڑکنا تو بڑی دور کی بات ہے, ارے فقیر کو فلاتن, محمد سائلہ فلاتن, فقیر کو نہ جھڑکو تو باپ اور ماں کو تم جھڑکو گے, کیسے جھڑکو گے. اور آج چکے میں گلف والوں سے مخاطب, زراعت کما لیے ہیں, تھوڑی پوزیشن پہ ہم آ گئے ہیں, تھوڑا مال جمع ہو گیا ہے, گھر بار بن گیا, فلیٹ بن گیا, اب ابا پرانے زمانے کے بڑے میاں, اب ابا نہیں رہے, اب وہ بڑے میاں ہو گئے. ابھی بڑے میاں کچھ بھی بولتے رہتے, بھائی بیگم سے بات ہو رہی, ارے یار چھوڑو یار, وہ ابا میاں تو بڑے حضرت کچھ بھی بولتے رہتے. دیکھیے حقیر خطرے سے تم پیدا ہوئے ہو, آج اس کے لیے یہ جملے, صرف اس لیے کہ چند پیسے ہاتھ میں آئے, یہ احترام ہے, والدین کی قدر ہے. اس بار 12 ربیع الاول کا پروگرام خاندانی تعلقات پہ تقریریں ہوں انشاءاللہ تعالی. 2 موضوع ہیں ہمارے, ایک تو یہ کہ خاندان میں تعلقات کیسے ہونے چاہیے, اور دوسرا کھانے اور کمانے کے سلسلے کیا ہوں. اب وہ صرف ہمیشہ روٹین کی تقریریں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ایسے تھے اور یہ تھے وہ تھے, ہمارے اخلاق, ہمارے نبی ہمارے اخلاق سنوارنے آئے تھے, اپنے نہیں, ہمارے نبی اپنے اخلاق سنوارنے نہیں آئے تھے, ان کے اخلاق سنور دی, جیسے کہ اللہ نے قرآن میں گواہی دے دی, وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ اخلاق کے بلند ترین مرتبے پر پائے.
اور رسول اللہ نے اپنے بارے میں کیا فرمایا, بعثت مجھے بھیجا گیا ہے, لیتمم مکارم الاخلاق, تمام اخلاق کی میں تکمیل کر دوں. اس کا نمونہ کون ہے؟ امتی, آپ, میں, ہر آدمی اس کا نمونہ بننے کی کوشش. یہ ہمارا ٹاپک ہوا, اس میں انشاءاللہ ہمارے ساتھی کوشش کریں گے کہ جب وہ تقریر سن کے جائیں گے تو پتا چلے گا کہ بھئی ہاں, ہر آدمی سوچنے پر مجبور ہوگا کہ میں نے اپنے والدین کے ساتھ سلوک کیا کیا, اپنے بھائی بہن کے ساتھ میرا رویہ کیا تھا, بیوی بچوں کے ساتھ میرا معاملات کیا تھا. میں یہ تقریریں کیوں کر رہا ہوں؟ میرے والدین کو دینی گھرانے کے نہیں تھے, نارمل, امی نارمل ہی تھے, موقع ہوا نماز پڑھ لیے پڑھ لی, نہیں پڑھے نہیں پڑھے, فلم جانا ہے امی امی بابی دے بابی آئی بھی ہے دیکھنے جا رہے تھے, ہاں جا بیٹھا. ان کو اعتماد یہ تھا کہ بچہ فلم کالج کے باوجود, تھیٹر ہونے کے باوجود بغیر اجازت نہیں دیکھتا, یہ اجازت لے کے جاتا ہے. اتنے فراغ دل سے جاؤ فلم نماز پڑھ لیے تو اور خوش ہوں گے, الحمد للہ بچہ ہمارا نماز ہی پڑھ رہا. انہوں نے دین کی کوئی تبلیغ نہیں کی, انہیں معلوم ہی نہیں تھا ان کے زمانے میں. ہمارے بچپن میں ہم سے پہلے کی جو جنریشن ہے, آج اگر وہاں کوئی لوگ بیٹھے ہیں ان سے پوچھئے, انہیں ان چیزوں کا پتہ نہیں تھا. ان کے نزدیک صرف نماز پڑھ لینا بس کامیابی کی دلیل تھی, بس کلمہ گو ہیں جنت ہمارا آپ ہے. اور ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں, اپنے آپ کو بتا رہے ہیں, نہیں, مسلمان بن کے دنیا کو مسلمان کرنا ہے, اور دنیا مسلمان ہوگی ہمارے اخلاق کو دیکھ, ہمارے معاملات کو دیکھ. چند ضروری اعلانات ہیں, ایک تو یہ